آج کل ایک مسئلہ زیادہ چل پڑا ہے, اور وہ مسئلہ یہ ہے کہ گھر گھر میں جھگڑے ہو رہے ہیں. ننند بھاوج کا جھگڑا, دیورانی جٹھانی کا جھگڑا, ساس بہو کا جھگڑا, یہ سارے پرابلم ہوتے ہیں اور زندگی بڑی عجیب بن جاتی ہے گھر کے اندر. تو میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں, یہاں یہ بات خاص طور پر ذہن میں رکھنے کی ہے, اور وہ یہ ہے کہ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے گھر کو پرسکون بنا دے اور اس قسم کے ہر پریشانی سے اللہ آپ کی نجات عطا فرمائے, آپ کو نجات عطا فرمائے, تو بہترین طریقہ یہ ہے, چاہے وہ آسیبی خلل ہو, چاہے آپ کے گھر کے اندر کوئی اور ٹینشن ہو, جھگڑے کا ہو اور پریشانی ہو, رزق کا معاملہ ہو یا کچھ بھی, یہ آپسی جھگڑے ہو, تو فرمایا گیا 40 روز تک گھر میں سورہ بقرہ کی تلاوت کراؤ, اللہ تعالیٰ ساری پریشانیوں کو دور فرما دے گا. کرو, روز پڑھو سورہ بقرہ 40 روز تک, انشاءاللہ گھر رش کے جنت بن جائے گا. اور اگر پڑھنا نہیں آتا تو کسی کو بلا کر کے اپنے گھر میں اچھے حافظ قرآن کو جو دیانت داری کے ساتھ پڑھیں, ایسے کو بلا کر کے پڑھاؤ تو انشاءاللہ اس کی برکتیں نصیب ہوں گی. اللہ مجھے آپ کو سب کو توفیق نصیب.